السلام علیکم ناظرین، عامر میاں اور ایسٹرو ہوپ موجودہ ہفتہ 10 مئی سے 16 مئی تک کا احوال بتانے کے لیے آپ کے سامنے حاضر ہیں۔ تو حسب معمول بات کریں گے سب سے پہلے ہم برج حمل کی، ایریز۔ آپ کا حاکم ستارہ مریخ تمام آپ کے زائچہ کے 5ویں گھر میں قیام پذیر ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کی دلچسپیاں انعامی اسکیموں اور رومانوی معاملات میں بڑھ سکیں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنے محبوب فرد کی رفاقت بھی حاصل رہے گی اور آپ کی قدرتی صلاحیتوں کی بنا پر آپ کی عزت بھی بڑھ سکے گی۔ لیکن غیر مہذب جنس مخالف، خاص طور پہ اس کو آپ غور کیجئے گا، ایک تو جنس مخالف ہے اور اس کا رویہ بھی جو ہے وہ بہت زیادہ سوشل نہیں ہوگا۔ اس طرح کے غیر مہذب جو لوگ ہیں ان کی طرف سے آپ کا رجحان بڑھ سکتا ہے، یا ان کی طرف سے کچھ ایسی آپ کو جو ہے وہ ترغیب دی جا سکتی ہے کہ آپ ان کی طرف مائل ہو جائیں۔ تو اس کی وجہ سے آپ کے لیے جو مسائل جو ہیں وہ پیدا ہو سکتے ہیں، مسائل کا پیش خیمہ ہوگا یہ آپ کا ایسا جو رجحان ہے، تو اس لیے اپنے آپ کو محتاط رکھیے گا۔ 12-13 میں خانہ مال اور آپ کے زائچہ کے 7ویں گھر کا حاکم زہرہ حالت اوج میں رہتے ہوئے آپ کی موجودہ آمدنی میں اضافہ کے وسائل پیدا کر سکے گا۔ شریک حیات اور شریک کار کا تعاون حاصل رہنے سے آپ کے حالات خوشگوار رہ سکیں گے۔ 14-16 میں عروج مریخ سے آپ کی ذہنی صلاحیتیں نکھر سکیں گی، جبکہ شخصیت مزید پروقار اور وراثتی امور میں بھی بہتری آ سکے گی۔ انشورنس اور قانونی امور بھی آپ کے حق میں رہیں گے۔ اگر ہم ڈیٹیل سے ہفتہ وار ڈے بائی ڈے دیکھیں تو 10 مئی کو عزت و شہرت میں اضافہ ہوگا، 11 مئی کو کاروباری معاملات متاثر ہو سکتے ہیں، لہذا محتاط رہیے گا۔ 12 مئی کو خواہشات کو قابو کیے بغیر اخراجات میں کمی ناممکن ہوگی۔ 13 مئی کو عشق و محبت کے معاملات بہتر طور پر حل ہو سکیں گے۔ 14 مئی کو سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ آپ کی کامیابیوں میں سفر جو ہے، یا کوئی بھی آپ ایسا ایونٹ کر لیتے ہیں جس میں آپ کو ٹریول کرنا پڑے، تو یقیناً اس میں آپ کو سکسیس مل سکے گی۔ 15 مئی کو مقابلوں میں کامیابی حاصل ہو سکے گی۔ 16 مئی کو مالی پوزیشن مستحکم رہے گی، جبکہ آپ کو کوئی سفر پیش آ سکتا ہے۔ برج سور ٹارس، آپ کا حاکم ستارہ زہرہ 1-20 میں آپ کے خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ کے لیے بہت سے مالی معاملات کے حل میں مددگار ثابت ہوگا، اور اس سلسلے میں آپ کو اپنے قریبی احباب و اقربا کے ذریعے سے بہت سے مالی فوائد کا حصول بھی ممکن ہو سکے گا۔ لیکن جب جیسے بھی پیسہ آتا ہے تو انسان میں انسانی جبلت ہے، تھوڑا وہ زائد اخراجات کی طرف چلا جاتا ہے، یعنی جس کو فضول خرچی کی طرف بھی کہا جاتا ہے۔ تو ایسا اگر ایسا موقع آتا ہے تو آپ کو فضول خرچی سے اجتناب کرنا ہوگا، ورنہ جس طرح سے آپ رقم آسانی سے کمائیں گے اسی آسانی سے بلکہ اس سے زیادہ اسپیڈ کے ساتھ وہ خرچ بھی ہو سکے گی اور آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی، آپ کو مالی فائدہ اس میں پراپر آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ اس دوران 12-13 مئی کو زہرہ حالت اوج میں رہتے ہوئے آمدنی میں اضافہ کے ذرائع بڑھا سکے گا اور آپ کی عزت و وقار بھی بڑھ سکے گی۔ 10 مئی کو گھریلو اشیاء کی خریداری کر سکیں گے۔ 11 مئی کو مالی پوزیشن مستحکم رہے گی، اس کے لیے کسی فکر مندی اور تردد کو سر پر سوار نہیں کیجیے گا۔ 12 مئی کو قریبی رشتے داروں کے ساتھ تعلقات مستحکم رہیں گے۔ 13 مئی کو اپنے راز دوسروں سے پوشیدہ رکھیں، ورنہ نقصان کا اندیشہ برقرار رہے گا۔ 14 مئی کو پیار محبت کے معاملات یا دوسروں سے باہمی تعلقات میں حد سے زیادہ تجاوز نہیں کیجیے گا، اپنی لمٹس کراس نہیں کیجیے گا، اور نہ ہی کسی دوسرے پر ضرورت سے زیادہ بھروسہ کیجیے گا، کیونکہ اس سے نقصان ہو سکتا ہے۔ 15 مئی کو طالب علموں کو اچھے نتائج کے لیے ابھی سے محنت کرنی چاہیے اور اپنے بارے میں مکمل شیڈول ترتیب دے دینا چاہیے۔ 16 مئی کو آپ کے کندھوں پر ذمہ داریوں کا بوجھ بڑھنے کا امکان ہے، لہذا پہلے سے ہی تیار رہیں۔ برج جوزا جیمنائی، آپ کا حاکم ستارہ تارد 1-11 مئی آپ کے زائچہ کے 12ویں گھر میں ہی راجے رہتے ہوئے آپ کو حاضر دن کی شرط سے محفوظ رہنے کی ضرورت کا احساس دلا سکے گا۔ اس کے علاوہ خواہ مخواہ کی پریشانیاں پیدا ہو سکتی ہیں، جبکہ کچھ خفیہ مسائل کا سامنا ہونے سے ذہنی دباؤ بھی بڑھ سکتا ہے، اور حادثاتی صورتحال پیدا ہونے سے ناگہانی اخراجات یعنی ایمرجنسی ایکسپنسز جو ہیں وہ آپ کے ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنے آپ کو مینٹلی پریپیئرڈ رکھیے گا۔ 12-13 مئی تارد آپ کے زائچہ کے 12ویں گھر میں سیدھا رہتے ہوئے ادبی اور سائنسی امور سے غیر معمولی دلچسپی بھی پیدا کرنے کا سبب بن سکے گا۔ آپ کے زائچہ کے 12ویں اور 5ویں گھر کا حاکم زہرہ 12-13 مئی کو حالت اوج میں ہونے سے اخراجات میں کمی واقع ہوگی، جبکہ آپ کی اولاد جو ہے وہ باعث سے راحت ہوگی، یعنی آپ کے اپنے بچوں کی طرف سے آپ کو خوشخبری یا ان کی وجہ سے آپ کو خوشی مل سکے گی، دوست احباب بھی آپ سے تعاون کر سکیں گے۔ 10 مئی کو تمام اہم کاغذات اچھی طرح سے پڑھ کر دستخط کیجیے گا۔ 11 مئی کو سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری کا دن ہو سکتا ہے۔ 12 مئی کو نوکری کا خواہش مند افراد کی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ 13 کو جذبات پر قابو رکھنے سے بہت سے مسائل حل ہو سکیں گے۔ 14 کو رومانس کا موقع ملے گا۔ 15 مئی کو امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں ترقی کا امکان ہے، جبکہ 16 مئی کو شراکتی کام آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ برج سرطان،
کینسر. آپ کے بدقسمہ کا حاکم ستارہ مریخ تمام ماہ میں آپ کے زائجہ کے خانہ مال میں رہتے ہوئے آپ کے کریئر میں بہتری لانے کا سبب ہی نہیں بنے گا بلکہ آپ کے کاروباری امور کی نمایاں ترقی میں بھی اہم کردار ادا کر سکے گا. جبکہ آپ کے مالی امور میں پیدا ہونے والی رکاوٹوں کو ختم کر کے آپ کی موجودہ مالی پوزیشن کو بھی استحکام بخش سکے گا. 12-13 میں اوج زہرہ کے انتہائی مثبت اثرات کی وجہ سے آپ اپنی ذاتی سواری خریدنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں, جبکہ سفر سے متعلقہ امور بھی بہتر ہوں گے اور گھریلو ماحول بھی خوشگوار رہ سکے گا. 14-16 میں اوج مریخ سے کاروباری امور فائدہ مند ثابت ہو سکیں گے, جبکہ کریئر میں بہتری رہے گی. ایسے وقت میں نئی سرمایہ کاری کرنا مثبت اور شراکتی امور منافع بخش ثابت ہو سکتے ہیں. 10 مئی کو ازدواجی زندگی بہتر رہے گی, پرانے اختلافات ختم ہو سکیں گے. 11 کو سفر وسیلہ ظفر ثابت ہو سکتا ہے. 12 مئی کو ملازم پیشہ افراد آرام کر کے اپنی تھکاوٹ کم کر سکیں گے. 13 مئی کو سرمایہ کاری کرتے وقت احتیاط برتیے گا کیونکہ نقصان کا اندیشہ سامنے آ سکتا ہے. ذاتی تعلقات مستحکم ہو سکتے ہیں. 14 مئی کو نئے کاروباری معاہدے طے پا سکیں گے. 15 مئی کو دوستوں کے ساتھ لین دین کے معاملات میں غلط فہمی کا امکان جو ہے وہ پیدا ہو سکتا ہے. 16 مئی کو بیرون ملک سفر کے خواہش مند حضرات کوشش کر سکتے ہیں, اور یقیناً بہت سارے لوگوں کو جنہوں نے پہلے سے اپنی تیاری کر رکھی ہوگی ان کو سفر کرنے میں کامیابی بھی حاصل ہو سکے گی. اس کے علاوہ آپ میں زیارات کا شوق بھی ہو سکتا ہے, اور آپ کے اندر جو جذبہ جاگے گا اس کی وجہ سے آپ کو آپ کے اپنے پروگرام جو ہے مکمل کرنے کی جو ہے وہ اس وقت موقع مل سکے گا اور آپ کامیابی حاصل کر سکیں گے. اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ جو ہے وہ ختم کرنے کی اجازت چاہوں گا. وزٹ کرتے رہیے ایسٹرو ہوب, سنتے رہیے عامر میاں کی باتیں, اور اگر آپ کچھ شیئر کرنا چاہیں, ڈائریکٹ ہم سے کچھ بات معلوم کرنا چاہیں یا اپنے حالات کے بارے میں کوئی مشورہ کرنا چاہیں تو آپ میل کر سکتے ہیں info@astrohope.com, اور رابطہ کے لیے اگر کال کرنا چاہیں تو پاکستان کے نمبر 0092-3334-2864-74, 0092-3004-0817, 0092-4235-8-4-74, اور ملاقات کے لیے یا آفس کے ساتھ روابط کے لیے آپ ہمارے آفس کا ایڈریس ہے آفس نمبر 703 گولڈ سینٹر لبرٹی مارکیٹ گلبرگ تھرڈ لاہور پاکستان.